نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم مدانی چینل اور سوشل میڈیا کے ناظرین آپ کو ماضی میں لے چلتا ہوں آج 1437 ہجری کا ربیع الاول شریف کا مہینہ باہر لٹا رہا ہے جبکہ اور تاریخ اس کی آج 10 ہے تو ٹھیک 10 سال پہلے 10 ربیع الاول شریف 1427 ہجری 9 اپریل 2006 عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی میں اسلامی بہنوں کا عظیم الشان اجتماع میلاد تھا اس میں کسی سبب سے بھگدڑ مچی اور تقریباً 30 جانیں کام آئیں پھر 12 ربیع الاول شریف کو یعنی 2 دن کے بعد نشتر پارک جو کہ باب المدینہ کراچی کا مشہور پارک ہے وہاں اجتماع میلاد میں عید کے دن مغرب کی نماز میں ایک دھماکہ ہوا اس میں کم و بیش 60 عاشقان میلاد کی شہادتیں ہوئیں اب وہ زخمیوں کی تعداد تو اپنی جگہ پر بیچارے کئی اب زندگی بھر اسی کو مطلب بھگت رہے ہوں گے آئیے ان کے لیے دعا کرتے ہیں یا اللہ جشن ولادت منانے والیوں اور منانے والوں میں جو دنیا سے رخصت ہو گئے یا اللہ ان بیچاروں کو غریق رحمت فرما یا اللہ ان کے صغیر کبیر گناہ معاف کر دے یا اللہ ان سب کی بے حساب مغفرت فرما دے الہ العالمین ان کی قبروں کو جنت کا باغ بنا دے اے میرے مولا ان کی بے حساب مغفرت فرما کر پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا پڑوس نصیب فرما جنت الفردوس میں پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا ان سب کو پڑوس نصیب فرما جو بیچارے ابھی تک زخم کھانے کی وجہ سے کسی طرح سے تکلیف میں ہو یا کوئی عضو تلف ہو گیا ہو ان سب پر بھی رحم فرما ان بیچاروں کی زندگیاں آسان بن جائیں سب پر رحمت کی نظر فرما جشن ولادت کا صدقہ محبوب کے میلاد کا واسطہ ہماری ان ٹوٹی پھوٹی دعاؤں کو قبول فرما آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد